कितना मासूम है, प्यारा
خود میں ناتی کے قرآن کی پلک ہے. سبحان اللہ. کتنا معصوم ہے, پیارا ہے, بھلا ہے عباس, خود میں ناتی کے قرآن کی پلک ہے عباس. اور پانچ معصوموں نے جب مل کے دعا مانگی تھی, پانچ معصوموں نے جب مل کے دعا مانگی تھی, تب وہی جا کے زمانے کو ملے. مہمان نوازی ہیں, واہ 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 واہ, بہت اچھا پڑھ رہے, واہ واہ واہ. جیو رکھ جیو. پیارا ہے, بھلا ہے عباس, گود میں ناتی کے قرآن کی پلا ہے عباس. پانچ معصوموں نے جب مل کے دعا مانگی تھی, تب کہیں جا کے زمانے کو ملا, زمانے کو ملا ہے یہ. ہو رہا تھا بہت وفاؤں کا تذکرہ, ہو رہا تھا بہت وفاؤں کا تذکرہ. میں نے عباس کہہ کے پوری محفل ہی لوٹ لی. واہ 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 وا